बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 29 नवंबर बरोज़ इतवार हम बात करेंगे नून लीग के हवाले से। नून लीग को एक बड़ा धचका लगा है। दो बड़े अहम रहनुमा और ये दो अज़ला के सीनियर रहनुमा हैं जो उन अज़ला में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत करते हैं। आज उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई हुई है और उसके बाद नून लीगी हलकों में कोहराम मच गया है। उसकी वजह यह है कि नून लीग तो एक एहतजाजी तहरीक की तरफ जा रही है और एहतजाज को जो है वो उसका दायरा इख्तियार बढ़ाना चाहती है, लेकिन उनके जो अपने लोग हैं, जो उनके करतूत हैं, जैसे उन्होंने पटवारियों से मिलकर और पटवारियों की मिली भगत से जो पाकिस्तान के ख़जाने को नुकसान पहुंचाया, पाकिस्तान की सरकारी ज़मीनों के ऊपर नाजायज़ कब्ज़े किए, सोसाइटीज़ बनाई, वो एक ऐसी दास्तान है कि इंसान सुनकर परेशान हो जाता है कि इन लोगों ने रियासती ख़जाने को, रियासती प्रॉपर्टी को अपने बाप दादा की जागीर समझकर इस्तेमाल किया है। और इनको जो पटवारी कहा जाता है उसके पीछे पटवारियों का एक बड़ा किरदार है जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। पहले हम बात कर लेते हैं जो नून लीग का मामला है और नून लीग के मामले में गुजरांवाला में जो नून लीग के सिटी सदर हैं उनके घर पर पुलिस ने छापा मारा है और उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज है और उनकी गिरफ्तारी के लिए ये दो भाई हैं। एक सलमान खालिद भट्ट है, ये सिटी सदर है नून लीग का गुजरांवाला का, और उनके साथ उनके भाई हैं ये एमपीए हैं इमरान खालिद भट्ट। ये सिटिंग एमपीए हैं इमरान खालिद भट्ट और एक सिटी सदर है गुजरांवाला का। इन दोनों के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है और पुलिस इनकी गिरफ्तारी की कोशिश कर रही थी काफ़ी दिनों से, लेकिन ये मफरूर हैं, ये भागे हुए हैं। रात पुलिस ने इनके घर पर छापा मारा और पुलिस ने अनाउंस किया ख़वातीन को कि वो पर्दा कर लें और हम मुलज़मों को गिरफ़्तार करने के लिए आए हैं। तो जो ख़वातीन थी उन्होंने क्या पर्दा करना था, उन्होंने तो आगे गालम गलूत शुरू कर दी और वीडियो बनाना शुरू कर दी। और क्योंकि वो उनको छुपा चुके थे या वो पहले मफरूर कर चुके थे, तो उन ख़वातीन ने सिवाय एक काम करने के कि वीडियो बनाई है और जानबूझ के प्रोवोक किया है पुलिस वालों को कि वो ज़्यादा बात करें और वो ज़्यादा कुछ ऐसा करें कि जिसकी बुनियाद पर हम कह सकें कि ये जो मामला है, इस मामले में हमारे साथ ज़्यादती हुई है और हमारे घर की चादर और चार दीवारी का जो है वो तकद्दुस नहीं रखा गया। अब कानून ये कहता है कि अगर किसी को गिरफ़्तार करना है, जब सर्च वारंट आपके पास हैं, तो उसके बाद आप उस घर के जो वहाँ पर रहने वाले हैं आप उनको ये बताएंगे कि हम इस मकसद के लिए आए हैं और वो इसकी इजाज़त देंगे। अब ये कोई तरीका नहीं है कि वो आगे वीडियो बनाने लग जाएं और गालम गलूच पे आ जाएं और जानबूझ के उनको जो है वो प्रोवोक करें और ये चाहें कि वो आगे जज्बाती हों और हम उसको वीडियो में रिकॉर्ड करें और फिर जियो के ऊपर वो सारा दिन चलती रहे कि बड़ी ज़्यादती हो गई है। नून लीग के एमपी के घर पर धावा बोला गया है, उनका दरवाज़ा तोड़ा गया है, ख़वातीन के साथ बदतमीज़ी की गई है, जुल्म किया गया है। ये सियासी इंतकाम की बदतरीन मिसाल है और पता नहीं क्या क्या कुछ कहते रहें। तो ये जो सारा ड्रामा किया जाता है इसकी कानून में कोई हैसियत नहीं है। जब कॉग्निजेबल ऑफेंस हो जाए और कॉग्निजेंस में आ जाए तो वो जो पुलिस वाले हैं जब वो वारंट लेकर जाते हैं उनको कानून ने बस इतना कहा है कि आपने एक दफ़ा उस फैमिली को या वहाँ पर ख़वातीन हैं तो उनको आपने कहना है कि वो पर्दा कर लें और वो साइड पर बैठ जाएं ताकि हम अपना काम कर सकें। जब आपने किसी चोर को वहाँ से पकड़ना है, किसी मुलज़िम को पकड़ना है, आपने वहाँ रिकवरी करवानी है, आपने डॉक्यूमेंट्स उठाने हैं, आपने कुछ करना है, तो ये पुलिस ये तो नहीं कि बाहर हाथ बांध कर खड़ी रहेगी और आप लोग अंदर से गालियां देते रहें और बदमाशी करते रहें और फिर आप कहें कि ये बड़ी ज़्यादती हो गई है, हमारे घर पर छापा कैसे मारा गया है, हमें गिरफ्तार क्यों करने आए हैं। तो वो मामला आज सारा दिन जियो पे आपने देखा वो चलता रहा। तो वो बेसिकली उन दोनों के खिलाफ मुकदमा दर्ज है और ये एंटी करप्शन ने मुकदमा दर्ज किया है और ये इन्होंने सरकार की ज़मीनों पर कब्ज़ा किया है। अब आप एक बात देखें, आप लाहौर से निकलेंगे, लाहौर में चाहे वो तीफ़ी भट्ट हो, चाहे वो मंशा बम हो, चाहे वो हमज़ा शहबाज का जितना भी एक नेटवर्क है कब्ज़ा माफिया के लिहाज से, वो लाहौर से शुरू होता है और पाकिस्तान में और स्पेशली पंजाब में आप जिस ज़िले में चले जाएंगे, जो वहाँ पर नून लीग का सदर होगा या नून लीग का वहाँ पे एमएनए या एमपी होगा, उसकी कोई और खसूसियत हो या ना हो, उसकी कोई एबिलिटी हो या ना हो, ये ज़रूर होगा कि उसने सरकारी ज़मीनों पर कब्ज़ा किया होगा या उससे एक हाथ आगे कि वहाँ पर कोई जाली उसने सोसाइटीज़ बनाई होंगी। और ये जाली सोसाइटीज़ का मामला जो आशियाना हाउसिंग से लेकर पैरागॉन सिटी से लेकर वो चाहे ख्वाजा आसिफ की हो जो कैंट व्यू
ریونیو ہاؤسنگ سوسائٹی ہے یا باقی ہوں، یہ سارا ایک دھندا ہے، اور اس دھندے کے خلاف جب کارروائی شروع ہوئی ہے، آپ کو یاد ہوگا عمران خان کی جب حکومت آئی تھی تو سرکاری زمینوں پر لوگوں نے قبضے کیے ہوئے ہیں، سرکاری جو پراپرٹیز ہیں اس کے اوپر قبضے ہیں، دکانوں پر لوگ بیٹھے ہیں، لاکھوں روپے مہینے کا کما رہے ہیں، وہ اسٹیٹ کو کرایہ دینے کو تیار نہیں ہے، قبضہ دینے کو تیار نہیں ہے، لیز کے پیسے دینے کو تیار نہیں ہے، اور وہ جو انکروچمنٹ کے نام پر انہوں نے سرکاری زمینوں پر دکانیں گھر بنائے ہوئے تھے، تو اس کے اوپر ایک آپریشن شروع ہوا تھا، اور یہ اس کی ہی ایک کڑی ہے کہ سرکاری زمینوں پر جو قبضہ ہے اس کے خلاف، اور جنہوں نے فراڈ کیا ہے اور پٹواریوں کے ساتھ مل کر اور ریونیو حکام کے ساتھ مل کر جو غلط جو جگہیں تھی جو ان کے نام پر نہیں تھی، انہوں نے وہ ٹرانسفر کروا کے اپنے نام پر پراپرٹیز لگوائیں یا سرکاری زمینوں پر قبضہ کیا اور پراپرٹیز بنائیں، تو ابھی تک وہ دونوں مفرور ہیں اور پولیس جو ہے وہ چھاپے مار رہی ہے اور وہ بہت جلد گرفتار ہو جائیں گے۔ دوسری طرف گجرات میں ایک بڑا اہم واقعہ ہوا ہے۔ گجرات کے جو ڈپٹی کمشنر ہیں گجرات، سیف انور جپا، انہوں نے ایک درخواست لکھی تھی اور ایک ریفرنس بنایا تھا۔ یہ شہباز شریف کے سابق مشیر ہیں، اور ان کے گھر پہ جو شہباز شریف کے مشیر بھی ہیں اور سینئر رہنما ہیں نون لیگ کے، اورنگ زیب بٹ، ان کا بیٹا ہے ذیشان بٹ، ان کے خلاف مقدمہ درج ہوا ہے اور ان کی گرفتاری کے لیے پولیس نے چھاپے مارنا شروع کر دیے ہیں۔ اب یہ جو ذیشان بٹ ہے، جو اورنگ زیب بٹ جو مشیر رہا ہے شہباز شریف کا، خود اندازہ لگا سکتے ہیں وہ شریف خاندان کا کتنا پرسنل آدمی ہوگا، کتنا قریبی ہوگا، کہ اس کے ساتھ وہ نہ صرف ذیشان بٹ بلکہ ان کے ساتھ مقبول احمد پٹواری ہے، وہ بھی اس مقدمے میں ملوث ہے، سجاد اسلم پٹواری ہے۔ یہ پٹواریوں کا یہ پورا گینگ ہے، اور جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ جو ایس ایچ او ہوتا ہے جو تھانے کا، وہ ایک ڈان ہے، اس پورے علاقے میں اس کی چلتی ہے، اور اس کی مرضی سے کچھ ہوتا ہے، اور اس کی مرضی سے جو ہے وہاں پر لوگوں کو چاہے تو انصاف مل جائے، چاہے تو انصاف نہ ملے۔ دوسری طرف جو ہمارے ریونیو کے جتنے معاملات ہیں، پٹواری کی مرضی، وہ کسی کا رقبہ یہاں سے اٹھا کے ادھر رکھ دے، اس کا رقبہ وہاں سے اٹھا کے ادھر رکھ دے، اس کا رقبہ جو ہے وہ باقی لوگوں کو جو ہے پورا کرتے کرتے کسی کا رقبہ ہی کھا جائے، کوئی پوچھنے والی ہی نہیں ہے۔ اور یہ تو شکر ہے کچھ آن لائن سسٹم ہونے میں کچھ بہتری آنا شروع ہوئی ہے، لیکن ابھی تک بھی 80% جو پٹواری کا رول ہے ہماری جو ریونیو کے معاملات ہیں اس کے اوپر بڑا سٹرونگ ہے، اور پٹواری کو خاص ایک جو ہے وہ نسبت حاصل ہے نون لیگ کے ساتھ، اور وہ نون لیگ والوں کے ساتھ ہمیشہ بڑے قریبی رہے ہیں۔ اور آپ دیکھیں جہاں پر بھی کوئی کیس ہوا ہے، چاہے وہ پیراگون ریفرنس ہو، اس میں بھی پٹواری وعدہ معاف گواہ بنے ہیں، چاہے وہ خواجہ آصف کے خلاف معاملات ہو، چاہے وہ سرگودا میں ان کے خلاف معاملات ہوئے ہیں، چاہے وہ جو یہاں پر گجرانوالہ اور گجرات میں معاملات ہوئے ہیں، یہاں پر بھی پٹواریوں کا بڑا اہم کردار ہے۔ اس کے علاوہ ایک آصف شفیع ہے اور رضوان چودھری ہے، یہ ان کے خلاف مقدمہ درج ہوا ہے۔ ان کے خلاف ایلیگیشن یہ ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ کنورژن کر کے کنورٹ کیا ہے پراپرٹی کو، سرکاری زمین کو، اور جو کمرشل تھی اس کو ریزیڈینشل میں یہ ایگریکلچر کو لے گئے، اور کنورژن کرتے کرتے جو جعلی تھی، انہوں نے پاکستان کے قومی خزانے کو کروڑوں روپے کا نقصان پہنچایا ہے۔ اس کے علاوہ ان کے خلاف جو ذیشان بٹ ہے اس کے خلاف ایلیگیشن یہ ہے کہ بے نامی جائیدادیں خرید کر غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹی بنائی ہے۔ ملزم نے 41 کنال 2 مرلہ جو زمین ہے یہ غیر قانونی قبضہ حاصل کر کے اور کنورٹ کروا کے اور اپنے نام جو ہے وہ ڈال کر اور اپنے نام پر کروا کے اور پٹواریوں کے ساتھ مل کر، یہ پورا گینگ تھا، انہوں نے وہاں پر ایک ہاؤسنگ سوسائٹی بنائی ہے جو جعلی ہاؤسنگ سوسائٹی تھی، اور وہاں لوگوں کو انہوں نے تقسیم کیے ہیں، انہوں نے وہاں جو فائلز بیچی ہیں، لوگوں سے پیسہ لیا، لیکن غریب عوام جس نے وہ پیسے دے کے پلاٹ کی فائل خریدی تھی اس کو کچھ نہیں ملا، اور یہ سارا کچھ ہڑپ کر گئے ہیں، اور انہوں نے جو ہے وہ غیر قانونی قبضہ کر کے جو سوسائٹی بنائی ہے، تو یہ ان کے خلاف مقدمہ درج ہوا ہے شہباز شریف کے جو سابق مشیر ہیں ان کے خلاف۔ اور یہ گجرانوالہ اور گجرات آپ جانتے ہیں کہ یہ گڑھ سمجھا جاتا ہے نون لیگ کا، اور اس کے جو سینئر جو رہنما ہیں یا لیڈرز ہیں یا ان کے ممبر آف اسمبلی ہیں، ان کے خلاف کارروائیاں شروع ہو گئی ہیں، اور یہ محکمہ اینٹی کرپشن کارروائیاں کر رہا ہے، اور یہ اس لیے ضروری ہے کہ ہم محکمہ اینٹی کرپشن کی جو کارروائیاں ہیں ان کو اپریشیٹ کریں کہ وہ قبضہ مافیا کے خلاف کارروائی کر رہا ہے، اور قبضہ مافیا کے خلاف جب تک کارروائی نہیں ہوگی پاکستان ترقی نہیں کرے گا۔ اور جو کام نیب کا ہے وہ نیب کرے، اور جو اینٹی کرپشن کا ہے وہ اینٹی کرپشن کرے، جو ایف آئی اے کا ہے وہ ایف آئی اے کرے، جو ایف بی آر کا ہے وہ ایف بی آر کرے، جو ایس سی سی پی کا ہے وہ ایس سی سی پی کرے، تاکہ جو معاملہ جورسڈکشن کا ہے، دائرہ اختیار کا ہے، جس کی بنیاد پر بڑی عدالتوں سے ریلیف لے لیتے ہیں لوگ، وہ معاملہ ختم ہو، اور جو ملزم ہے جس نے کوئی اوفینس کیا اس کو اس کی سزا مل سکے۔ تو اب
دیکھتے ہیں ان دونوں کیسز میں جب گرفتاریاں ہوتی ہیں اور جب کیسز آگے چلتے ہیں جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔